الله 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 هو الله الذي لا إله إلا هو معبود سوائے اس کے الرحمن رحم کی انتہا والا الرحیم رحمت کا مستقل بہتا دریا المالک حقیقی بادشاہ القدوس عیبوں سے پاک السلام سراسر سلامتی المؤمن امن دینے والا المهيمن حفاظت کرنے والا العزیز سب پر غالب الجبار اپنا حکم نافذ کرنے المتكبر بڑائی اور بزرگی والا الخالق پیدا کرنے والا الباری جان ڈالنے والا المصور صورت گری کرنے والا الغفار بہت درگزر کرنے والا القہار غلبہ اور اختیار رکھنے والا الوہاب بے حد عطا کرنے والا الرزاق رزق دینے والا الفتاح کامیابی دینے والا العلی ہر چیز جاننے والا القابض ہر شے پر قبضہ کرنے والا الباسط فراغی دینے والا الخافض جھکا دینے والا الرافع بلند کرنے والا المعز عزت دینے والا المذل ذلت دینے والا السميع ہر بات سننے والا البصير ہر بات دیکھنے والا الحكم فیصلہ فرمانے والا العدل انصاف کرنے والا اللطیف بڑا لطف و کرم کرنے والا الخبیر باخبر رہنے والا الحلیم برداشت کرنے والا العظیم نہایت عظمت والا الغفور بخشنے والا الشکور قدر کرنے والا العلیم سب سے افضل الکبیر سب سے بڑا الحفیظ سب کا محافظ المقیت قوت دینے والا الحسیب حساب لینے والا الجلیل بلند مرتبے والا الکریم کرم کرنے والا الرقیب
خیال رکھنے والا المجیب دعا قبول کرنے والا الواسع بہت وسعت والا الحکیم بڑی حکمت والا الودود بے پناہ محبت کرنے والا المجید بڑی عظمت اور شان والا دوبارہ زندہ کرنے والا الشہید ہر جگہ حاضر و ناظر الحق سراپا سچ الوکیل بڑا کارساز القوی بڑی طاقت والا المتی الوالی دوست اور مددگار الحمید نہایت قابل تعریف المحسی سب کچھ شمار میں رکھنے والا المبدی ابتدا کرنے والا المعید دوبارہ پیدا کرنے والا المحیی زندگی دینے والا المومیت موت دینے والا الحی ہمیشہ ہمیشہ زندہ رہنے والا القیوم قائم رہنے اور رکھنے والا الواجد موجود ہونے والا اور وجود دینے والا الماجد بڑی بزرگی والا الواحد اکیلا الاحد یکتا الصمد بے نیاز القادر بڑی قدرت والا المقتدر پورے اقتدار والا المقاتم آگے بڑھانے والا المؤخر پیچھے کرنے والا الاول سب سے پہلے الاخر سب کے بعد الظاہر وہی ظاہر الباطن وہی پوشیدہ الوالی سرپرست المتعالی ہر حال میں بالا تر البر بڑا اچھا سلوک کرنے والا التواب توبہ قبول کرنے والا المنتقم پوری سزا دینے والا العفو معاف کرنے والا الرؤوف انتہائی شفقت کرنے والا مالک الملک بادشاہوں کا بادشاہ ذوالجلال والاکرام عظمت انعام والا المقصد انصاف کرنے والا الجامع جمع غنی کر دینے والا المانع منع کرنے والا الزور نقصان پہنچانے والا النافع فائدہ پا
پہنچانے والا انور روشن اور روشنی دینے والا الہادی سیدھی راہ دکھانے والا البدیر بے مثال چیزوں کا پیدا کرنے والا الباقی ہمیشہ رہنے والا الوارث سب کا وارث الرشید صحیح راہ پر چلانے والا الصبور بڑے صبر والا اللہ اللہ